सुंदर पुर जंगल में सभी पक्षी आपस में मिलजुल कर रहते थे। लाली चिड़िया भी अपने बेटे बिल्लू के साथ रहती थी। जंगल में एक तालाब था जिस पर सारे पक्षी इकट्ठे होकर पानी पीने आते और फिर सब मिलजुल कर खूब बातें करते। तालाब में रहने वाली मछलियों से भी उनकी अच्छी खासी दोस्ती हो चुकी थी। वो सब एक दूसरे के काम आते। जंगल में हर तरफ सुकून ही सुकून था। तभी उनके सुकून को किसी की नजर लग जाती है और वहां पर एक रघु बगोला आ जाता है। वो एक पेड़ की डाल पर बैठकर कहता है, वाह, जंगल तो काफी खूबसूरत और सुरक्षित भी लग रहा है। यहाँ रहने में मजा आएगा। और तो और यहाँ पर तो तालाब भी है। जरूर इस तालाब में मछलियाँ भी होंगी। रघु, तेरे तो वारे न्यारे होने वाले हैं। लेकिन यहाँ पर तो पानी पीने के लिए काफी पक्षी आते होंगे। मछलियाँ पकड़ने में काफी दुश्वारी होगी। कोई ना कोई साथी तो ढूंढना पड़ेगा। ये मेरे अकेले के बस की बात नहीं। रघु को एक खाली घोंसला नजर आता है। घोंसला है तो टूटा फूटा था। घोंसला है तो टूटा फूटा, लेकिन चलो गुजारा हो जाएगा। और ये तो कौवा लग रहा है। ये यहाँ पर सोया पड़ा हुआ है। मैंने अपनी दादी से सुना था कौवे बड़े आलसी और बेवकूफ होते हैं। क्यों ना मैं इसे लालच देकर अपने साथ मिला लूं और इस तरह मुझे मछलियों के शिकार में बहुत आसानी हो जाएगी। चलो चलता हूँ अभी इसके पास। नमस्ते कालू भाई, मैं यहाँ पर नया आया हूँ। यहीं पास में ही एक घोंसला मिला है, उसमें ही रहूंगा। दोस्ती करोगे मुझसे? लेकिन तुम मुझसे ही क्यों दोस्ती करना चाहते हो? मैंने ना अपनी दादी से सुना था कौवे बहुत अक्लमंद और ज़हीन होते हैं। जो भी इनसे दोस्ती करेगा वो बहुत खुशहाल होगा। वाह, ये पक्षी तो मेरी बड़ी तारीफें कर रहा है। लेकिन मुझे तुम्हारी दोस्ती से क्या फायदा मिलेगा? देखो भाई, सीधी सी बात है, मैं ढकी छुपी बात नहीं करूँगा। मैं मछलियों का शिकार बहुत तेजी से कर सकता हूँ। बस एक मुश्किल है, मुझे इस जंगल के नियम का कुछ नहीं पता। तुम्हें बस मेरी मदद करना होगी। आधी शिकार तुम्हारी और आधी मेरी। ना बाबा ना, मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता। इस जंगल में कोई भी किसी का शिकार नहीं करता और अगर कोई पकड़ा जाए तो उसे सख्त सजा दी जाती है। सजा कौन देता है? लाली चिड़िया। वो है ना, सब उसी की मानते हैं और वो जो कहे वही होता है। तो ठीक है, तुम इस पर नजर रखना। बात तो ठीक कह रहा है। वैसे भी भूख की वजह से मैं काफी कमजोर हो गया हूँ। ठीक है, मुझे मंजूर है। मैं आज शाम को ही तुम्हें सही वक्त बता दूंगा। लेकिन तुम शिकार करके कुछ देर के लिए गायब हो जाना। यहाँ पर किसी को तुम पर शक नहीं होना चाहिए। ठीक है। फिर शाम को कालू देखता है तो नदी पर कोई पक्षी भी नहीं था। वो जल्दी से रघु बगोले को इशारा करके बुला लेता और एक ही बार में उसके जाल में कई मछलियां फंस जाती हैं। और फिर उन दोनों ने मिलकर मछलियों को खूब खाया। कालू और रघु बगोले का ये रोज का मामूल बन चुका था। काफी दिनों से दूसरे पक्षी भी नोट कर रहे थे कि मछलियां अब उनसे आकर बात नहीं करती। फिर एक दिन, पहले तो जब हम पानी पीने के लिए आते थे तो मछलियां जोर जोर से शोर करती थी, लेकिन अब काफी समय हो गया है, ऐसा कुछ भी नहीं। तभी एक मछली नजर आती है। रुको, तुम लोग हमसे नाराज हो? हमसे कोई बात ही नहीं करते। ये बात नहीं है टोनी, हम सब तो उस बगोले से छुप कर बैठे हैं। कहीं वो रोज की तरह आज भी हमारा शिकार करके न ले जाए। क्या? हमारे जंगल में ऐसा कौन कर सकता है? तुम लोग फिक्र मत करो, मैं जल्द ही इसका पता लगवा लूंगी। जिमी, जल्दी से पता लगाने की कोशिश करो
یہ کسی اکیلے کا کام نہیں ہو سکتا، ضرور کوئی اس اجنبی پکشی کی مدد کر رہا ہے۔ جب ہم لوگ ندی پر نہیں ہوتے تبھی کوئی شکار کر سکتا ہے۔ اگلے دن جمی چھپ کر بیٹھ جاتا ہے، تبھی وہاں پر کالو کوا آتا ہے۔ کالو پھر اس بگولے کو بھی بلا لیتا ہے۔ بگولا آتا ہے اور جڑ سے شکار لے کر چلا جاتا ہے۔ جمی ان کے پیچھے جاتا ہے۔ کالو اور بگولا دونوں مل کر مچھلیاں کھا رہے تھے۔ جمی فوراً سمجھ جاتا ہے کہ کالو ہی اس انجان پنچھی کی مدد کر رہا تھا۔ وہ فوراً سے جا کر ٹونی کو سب بتاتا ہے۔ کیا اس کالو کوے کی اتنی جرأت؟ فوراً سے ان دونوں کو یہاں پر پیش کرو۔ جمی کالو اور بگولے دونوں کو گرفتار کر کے لاتا ہے۔ کالو، میں یہ بات تو اچھے سے جانتی تھی کہ تم ایک نکمے اور کاہل ہو، لیکن تم ایک قاتل بھی بن جاؤ گے، اس بات کا مجھے یقین نہیں آ رہا۔ ٹونی، مجھے ایک بار بس معاف کر دو، میں آئندہ سے ایسا کبھی نہیں کروں گا۔ معافی کے بارے میں تو سوچنا بھی مت۔ تم دونوں کل صبح ہونے سے پہلے پہلے جنگل سے غائب ہو جاؤ، ورنہ تم دونوں کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ لیکن ٹونی، میں کہاں جاؤں گا؟ مجھے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں کہ تم کہاں جاؤ گے، یہ بات تو تمہیں یہ سب کچھ کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا۔ شکر کرو کہ میں نے تمہیں اس سے زیادہ بڑی سزا نہیں دی۔ پھر ٹونی کالو اور بگولے دونوں کو جنگل سے نکال دیتی ہے اور پھر سب پہلے کی طرح سکون سے رہنے لگتے ہیں۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ ہمیں برے لوگوں کی صحبت سے بچنا چاہیے۔ لالی چڑیا اور کٹھو مرغی پاس پاس ہی رہتی تھیں، دونوں آپس میں گہری دوست تھیں۔ اکثر اکٹھی بازار گھومنے جاتی اور دانا لینے بھی۔ کچھ دن پہلے ہی کٹھو کے انڈوں سے 7 ننھے منھے چوزے نکلے تھے۔ لالی، میں بہت پریشان ہوں، میں اکثر باہر دانا لینے جاتی ہوں اور چوزے گھر پر اکیلے ہوتے ہیں، اگر کسی دن کوئی بلی یا چیل آ گئی تو؟ لیکن کٹھو، گھر کا دروازہ تو بند ہوتا ہے۔ ہاں لالی، لیکن چوزے ابھی چھوٹے ہیں نا، اگر انہوں نے دروازہ کھول دیا تو تم ان کو سمجھاؤ کہ جب تک تم خود نہ آؤ وہ دروازہ نہ کھولے۔ ہاں، تم ٹھیک کہہ رہی ہو، میں ایسے ہی کروں گی۔ اگلے دن کٹھو کو کہیں باہر کام سے جانا تھا۔ میرے ننھے منھے چوزوں، میں باہر جا رہی ہوں، مجھے گھر آنے میں کچھ دیر ہو جائے گی، لیکن تم لوگوں نے باہر نہیں جانا، باہر خونخوار چیل اور سانپ بھی ہے، اور جب تک میں نہ آؤں دروازہ نہیں کھولنا۔ تبھی چھوٹا چوزا جو کہ بہت تیز تھا بولا، لیکن ماں، ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ تم آئی ہو؟ میری آواز سے، میں جب آؤں گی نا تو تمہیں آواز دوں گی، تم تب ہی دروازہ کھولنا۔ ٹھیک ہے ماں۔ مرغی کے جاتے ہی چیل کٹھو کے گھر جاتا ہے، وہ دروازے پر دستک دیتا ہے۔ لگتا ہے ماں آ گئی، چلو دروازہ کھولتے ہیں۔ تبھی چھوٹا بچہ بولتا ہے، لیکن ماں نے تو اپنی آواز نہیں نکالی، ماں نے کہا تھا جب تک میں آواز نہ دوں تم دروازہ مت کھولنا۔ تم کون ہو بیٹا؟ میں تمہاری ماں ہوں، دروازہ کھولو۔ لیکن ماں، تم نے تو کہا تھا کہ تم اپنی آواز نکالو گی۔ ارے یہ بچے بھی نا بہت تیز ہیں، کیا کروں، چلو کوشش کرتا ہوں۔ اور پھر چیل چڑیا کی جیسی آواز نکالتا ہے۔ یہ ہماری ماں کی آواز نہیں ہے، ہماری ماں کی آواز تو بہت میٹھی ہے، تم ہماری ماں نہیں ہو، چلے جاؤ یہاں سے، تمہاری آواز تو کوے جیسی ہے۔ بہت تیز ہیں یہ بچے، ایک بار پکڑ لوں پھر بتاؤں گا، میری آواز کو کوے کی آواز بول دیا۔ ایسا کرتا ہوں، تھوڑا شہد کھا کر آتا ہوں۔ وہ شہد کھانے کے بعد پھر آتا ہے۔ بچوں، دروازہ کھولو، میں آ گئی ہوں اور تمہارے لیے بھوجن بھی لے کر آئی ہوں۔
लगता है माँ आ गई, हमें बहुत भूख लगी है, चलो ना दरवाजा खोलते हैं। तभी फिर छोटा चूजा बोलता है, रुको, मुझे अच्छे से तसल्ली करने दो। छोटा चूजा दरवाजे के पास जाकर कहता है, इतने बड़े पंजे, तुम झूठ बोल रहे हो, तुम हमारी माँ नहीं हो, तुम्हारे पंजे तो इतने बड़े हैं, हमारी माँ के तो पंजे इतने बड़े नहीं, चले जाओ यहाँ से। बहुत ही शैतान बच्चा है ये कोई, ऐसे नहीं मानेगा, इसे तो चबा चबा कर खाऊंगा। अब पंजे कैसे छोटे करूं? कालू के पास जाता हूँ, उसके पंजे तो छोटे हैं। फिर चील कालू की तरफ जाता है और उसे सारी बात समझा देता है। कालू भी कट्टो और लाली की दोस्ती से बहुत जलता था और वैसे भी काफी दिन से उसे कोई अच्छा भोजन भी नहीं मिल रहा था। वो फौरन चील के साथ तैयार हो जाता है। अब की बार चील ऐसे ही करता है। छोटा चूजा फिर दरवाजे की तरफ जाने लगता है तो दूसरे चूजे कहते हैं, तुम रुको, हम देखते हैं। अरे इसके पंजे तो छोटे हैं, रुको मेरी बात सुनो। क्या बात है बच्चों, जल्दी से दरवाजा खोलो। किसी ने भी छोटे चूजे की बात नहीं सुनी और दरवाजा खोल दिया। चील और कौवा अंदर आ जाते हैं। सभी चूजे डर जाते हैं। चील और कालू सभी चूजों को एक बोरी में बंद कर लेते हैं। सिर्फ नन्हा चूजा ही बाकी बचा था। वो अलमारी के पीछे छुप जाता है। चील और कालू चूजों को लेकर चले जाते हैं। कुछ ही देर बाद कट्टू मुर्गी घर वापस आती है। सारा सामान बिखरा पड़ा था और चूजे भी नहीं थे। चूजो, मेरे नन्हे चूजो, कहाँ हो तुम? तभी माँ की आवाज सुनकर छोटा चूजा बाहर आता है। चिंकू, तुम्हारे बहन भाई कहाँ है? माँ उनको चील और कालू ले गया। मैंने उनको बहुत मना किया था, लेकिन उन सब ने दरवाजा खोल दिया। वो आए और उन सबको ले गए। क्या? इस चील और कालू की इतनी हिम्मत! हमें अभी उनके पीछे जाना होगा, चलो मेरे साथ। फिर कट्टो लाली को भी साथ ले जाती हैं और वो चील और कालू को ढूंढने चल पड़ती हैं। उधर चील और कालू एक पहाड़ी के पास बैठे थे। उन्होंने बोरी से सारे बच्चे निकाल लिए थे। अरे ये 6 कैसे हैं? मैंने खुद देखा था कि 7 चूजे थे। कालू सच सच बता दो, एक चूजा तुमने खा लिया है ना? क्या बात कर रहे हो चील भाई, मैं तो तुम्हारे साथ ही आ रहा था, ऐसे कैसे खा लिया मैंने? वो दोनों इसी बात पर झगड़ रहे थे कि लाली और कट्टो मुर्गी वहां पर आ जाती हैं। कट्टो, तुम? उन दोनों को देखकर तो वो हैरान रह जाते हैं। तुम लोगों को शर्म नहीं आती? छोटे छोटे नन्हे चूजों को लेकर यहाँ आ गए हो। अभी शराफत से इन्हें छोड़ दो, वरना मैं राजा जी से तुम्हारी शिकायत करूंगी और फिर तुम्हें पता है ना, वो तुम दोनों को जंगल से हमेशा के लिए निकाल देंगे। राजा जी का नाम सुनकर चील और कालू दोनों डर जाते हैं और वो बच्चों को छोड़ देते हैं। घर लाकर वो फिर से सारे चूजों को एक बात समझाती है। तो देख लिया ना बच्चों, तुम लोगों ने अपनी जल्दबाजी का इंजाम। और अगर हम वक्त पर नहीं पहुंचते तो अब तक वो चील तुम सबको खा चुका होता। आइंदा से ध्यान रखना, जब तक अच्छे से तसल्ली ना हो जाए किसी भी अनजान के लिए दरवाजा नहीं खोलना। सभी बच्चे माँ की हाँ में हाँ मिलाते हैं। दूर किसी जंगल में मानो हथनी अपने बेटे राजू के साथ रहती थी। उनके जंगल में और पशु पक्षी भी रहते थे, लेकिन सब के सब बहुत परेशान और दुखी रहते थे। उनकी परेशानी की वजह शेर खां था। शेर खां बहुत जालिम था। वो आए रोज किसी न किसी पशु पक्षी का शिकार कर लेता था। कई सुहागनों के सुहाग और माओं की गोद उजाड़ चुका था। मानों के पति को भी कुछ अरसा पहले शेर खां ने शिकार किया था। सभी मादाओं के सुहाग खत्म हो चुके थे, अब सिर्फ उनके बच्चे थे। अब शेर खां की नज़र उन बच्चों पर थी। सभी माएँ इस हवाले से बहुत परेशान थीं। मानो भी राजा को छुपा कर रखती थी। राजा, मैंने तुमसे कहा है ना कि अभी बाहर मत जाओ। लेकिन क्यों माँ? मेरे सभी दोस्त मेरा इंतजार कर रहे हैं, मुझे जाना है। राजा बेटा,
میں نے تم سے کتنی بار کہا ہے کہ شام کے وقت باہر مت نکلا کرو، تمہیں پتا ہے نا شیر خان اس وقت شکار کی تلاش میں نکلتا ہے۔ جانتا ہوں ماں، لیکن ہم جہاں کھیلنے جا رہے ہیں وہاں شیر خان نہیں آتا، اور ویسے بھی رات کے وقت شکار کے لیے نکلتا ہے، اور ابھی رات ہونے میں کافی وقت ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، پھر گھر سے دور مت جانا، ادھر پاس ہی رہنا، میں تمہیں لینے آ جاؤں گی۔ ٹھیک ہے ماں۔ مانو کی طرح دوسرے جانوروں کی مائیں بھی اپنے بچوں کو اسی طرح چھپا کر رکھتی تھیں۔ ادھر پشوؤں کی طرف شیر خان نے سب کا جینا حرام کر رکھا تھا، تو دوسری طرف پکشیوں کو ناگ راجا نے پریشان کیا تھا۔ وہ ہر روز کسی نہ کسی پکشی کے انڈے چرا لیتا تھا، اور اگر کوئی اسے ایسا کرنے سے منع کرتا تو وہ اسے جان سے مار دیتا۔ پورے جنگل میں ہر وقت موت کا سما رہتا تھا۔ پھر ایک دن مانو ہتھنی ایک سبھا بلاتی ہے، تو دوسری طرف لالی چڑیا بھی سارے پکشیوں کو اکٹھا کرتی ہے۔ جیسا کہ آپ سبھی جانتے ہیں، شیر خان نے کیسے ہمارے پیاروں کو ہم سے چھینا ہے۔ ہمارے ماں باپ، پتی، بہن، بھائی سب کو وہ ختم کر چکا ہے۔ ہم اس کا یہ اتیاچار مزید برداشت نہیں کریں گے۔ اب اس کا اگلا شکار ہمارے بچے ہیں، جو ہماری آنے والی نسل ہیں۔ اگر ایسا ہی چلتا رہا تو ہماری نسلیں ختم ہو جائیں گی۔ لیکن مانو ہتھنی، ہم کر بھی کیا سکتے ہیں؟ شیر خان ہم سب سے طاقتور ہے، ہم مل کر بھی اسے ختم نہیں کر پائیں گے۔ میں جانتی ہوں، مجھے کچھ ہی دن پہلے پتہ چلا ہے کہ اس جنگل کے پکشیوں کو ایک سانپ ختم کر رہا ہے۔ میں نے پکشیوں کی رانی سے بات کی ہے، ہمیں مل کر ہی کوئی حل نکالنا ہوگا۔ دوسری طرف لالی چڑیا بھی سبھی پکشیوں کو راضی کر لیتی ہے، وہ سب جانوروں کا ساتھ دینے کو تیار تھے۔ لالی مانو ہتھنی کے پاس آتی ہے۔ میں نے سبھی پکشیوں سے بات کر لی ہے، ہم آپ کا ہر مشکل میں ساتھ دینے کو تیار ہیں۔ پھر مانو کہتی ہے، سب سے پہلے ہمیں شیر خان اور ناگ کو ایک دوسرے کا دشمن بنانا ہوگا، اور ان دونوں کو ایک دوسرے کے مقابلے میں لانا ہوگا، اور اس بار ہمیں اپنے دماغ سے کام لینا ہوگا، ہم اسی دماغ سے اس کو شکست دے سکتے ہیں۔ اگلے دن شیر کی غار کے باہر ایک پیڑ پر دو پکشی بات کرنے لگ جاتے ہیں۔ مٹھو، تمہیں پتا ہے وہ ناگو ہے نا، وہ کل کہہ رہا تھا کہ اب وہ پرندوں کا شکار کر کر کے تھک چکا ہے، اب وہ جانوروں کا شکار کیا کرے گا، پہلے وہ انہیں ڈنک مارے گا اور پھر آرام سے انہیں کھایا کرے گا۔ لیکن جمی بھائی، جانوروں کا شکار تو شیر خان کرتا ہے، کیا وہ ناگو کو ایسا کرنے دے گا؟ مجھے تو نہیں لگتا۔ میں نے بھی یہی کہا تھا، لیکن وہ کہہ رہا تھا کہ وہ شیر خان کو ڈنک مار کر جان سے مار دے گا۔ مجھے نہیں لگتا، شیر خان بہت بہادر ہے، دیکھ لینا شیر خان ہی ناگو کو جان سے مار دے گا۔ شیر خان یہ ساری باتیں سن رہا تھا، وہ اپنی تعریف سن کر بہت خوش تھا، لیکن ساتھ ہی ساتھ اسے ناگو پر بھی بہت غصہ تھا، وہ اسے مارنے کے لیے نکل پڑتا ہے۔ دوسری طرف ناگو کی بل کے پاس دو پشو آپس میں بات کر رہے تھے۔ اوئے ڈنکو، تمہیں پتا ہے میں نے آج شیر خان کو بات کرتے سنا ہے، وہ کہہ رہا تھا کہ اب وہ پکشیوں کا بھی شکار کیا کرے گا۔ لیکن پکشیوں کا شکار تو ناگو کرتا ہے۔ ہاں ہاں، لیکن شیر خان کہہ رہا تھا کہ وہ پورے جنگل کا بادشاہ ہے، پورے جنگل پر صرف اسی کا حق ہے، اور اس کے ہوتے ہوئے کسی کی مجال نہیں کہ کوئی دوسرے پکشیوں کو ہاتھ بھی لگا سکے۔ لیکن مجھے نہیں لگتا ناگو اسے ایسا کرنے دے گا، ناگو بہت چلاک ہے، دیکھ لینا اس نے شیر خان کو مار دینا ہے۔ چلو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اس طرح سے وہ ان دونوں کو ایک دوسرے کے خلاف کر دیتے ہیں۔ ناگو بھی شیر خان کی طاق میں بیٹھ جاتا ہے۔ دوسری طرف سبھی پشو پکشی ان دونوں کی لڑائی کا انتظار کر رہے تھے۔ شیر خان ناگو کی طرف جا رہا تھا تو ادھر سے ناگو بھی شیر خان سے لڑنے پہنچ رہا تھا۔ دونوں کا ایک ہی راستے میں ایک دوسرے سے سامنا ہو گیا تھا۔ دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھتے ہی لڑنا شروع کر دیا۔ کافی دیر تک دونوں لڑتے رہے، اور پھر دونوں کافی زخمی ہو چکے تھے اور تھک بھی چکے تھے۔
کچھ ہی دیر بعد دونوں لڑتے لڑتے ختم ہو گئے۔ سبھی پکشی اور پشو بہت خوش تھے۔ یہ سب ان دونوں کی ذہانت اور ایکتا کی وجہ سے ہوا تھا، اور پھر سب آزادی کی فضا میں خوشی خوشی رہنے لگے۔